ہمارے خلاف. جی تو بس اب آپ مدینے سے فون کر رہے ہیں اور آپ نے ظاہر ہے کہ دیکھ سب لوگ اور آپ کو یقین بھی آیا ہوگا کہ یہ کتنی اوچھی حرکت ہے, کتنی گندی حرکت کی گئی ہے اور اس پہ ڈبلنگ کی گئی ہے. جی ہاں سر, اصل میں تو میرے خیال سے کہ یہ وہی لوگ ہیں جو اسلام کو اس دنیا میں رہنا نہیں دینا چاہتے میرے خیال سے, لیکن ایسا ہوگا نہیں. ان کی اپنی کوششیں, ان کی اپنی کوششیں آپ دیکھیے کہ اس راہ میں سے بڑے بڑے اقدامات کرتے ہیں, بڑی بڑی آپ کو تکالیف سے گزرنا پڑتے ہیں. خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اگر مجھ سے عشق کرو تو پھر آپ نے وضو کر رہے تو سمجھ کر آپ نے نشیب کی طرف پانی جب جا رہا تھا تو آپ نے ارشاد فرمایا تھا کہ پھر تکالیف اور پریشانیاں اسی تیزی سے تمہاری طرف آئیں. تو بہرحال ان کا سامنا بھی کرنا ہوتا ہے اور جھوٹوں کا منہ تو ہم چھوڑتا ہے. بڑی مہربانی جناب, بڑی مہربانی, بہت شکریہ سر. السلام علیکم. السلام علیکم.